फैसल मुमताज़ राठौर आज़ाद कश्मीर के 16वें वज़ीर आज़म बन गए। चौधरी अनवर उल हक के इक़्तिदार का सूरज ग़रूब। तहरीक अदम एतमाद अक्सरियत राय से मंजूर। तहरीक के हक़ में 36, मुखालफत में 2 वोट पड़े। कानून साज़ असम्बली की मौजूदा टर्म में फैसल राठौर चौथे वज़ीर आज़म हैं। नया वज़ीर आज़म का हल्फ कल मुतवक्के। अदालत के बाद सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद नया वज़ीर आज़म से हल्फ नहीं लेंगे। स्पीकर आज़ाद कश्मीर असम्बली चौधरी लतीफ़ अकबर नया वज़ीर आज़म से हल्फ लेंगे। कानून साज़ असम्बली में अरकान की तादाद 54, 44 अरकान हाजिर हुए। वोटिंग के दौरान 36 अरकान ने फैसल मुमताज़ के हक़ में वोट दिया। नून लीग वोट देने के बाद अपोजिशन बेंचों में बैठेगी। मुझ पर भारी जिम्मेदारी डाली गई है, कोशिश करूंगा एतमाद पर पूरा उतरूं। एक्शन कमेटी हकीकत है, तस्लीम करना होगा। नौमंतखब वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौर का पहला खिताब। कहा कि ये सफ़र फूलों का नहीं कांटों का है। आवाम की फलाह और खिदमत के लिए 20 रुकनी काबीना तश्कील देंगे। आवाम की बेहतरी के लिए दिन रात काम करेंगे। कोशिश करूंगा मनसब पर बैठकर मुशावरत का अमल जारी रखूं। हमारे पास इतना वक्त है जितना साबिक़ा हुकूमत ने काबीना बनाने में लगाया। जो कुर्बानियाँ पाकिस्तानी अफवाज ने हमारे लिए दी, इसका कोई नेमुल बदल नहीं। सैलाब हो, जंग हो या ऑपरेशन बुनियादुल मरसूस, हमने साथ रहना है। यहाँ सबसे ज़्यादा कुर्बानी सियासतदान देता है। पीपल्स पार्टी ने 1990 में मेरे वालिद को वज़ारत उस्मा दी थी। वालिद का घर मैंने इलेक्शन लड़ने के लिए बेचा। जमहूरी और आईनी ढांचे को नुकसान पहुंचाया गया। 1000 मरतबा ये बात कही कि मेरा इस्तीफ़ा लीजिए। जाने का इरादा 6 माह पहले कर लिया था। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवर उल हक का तहरीक अदम एतमाद पर रद्दअमल। कानून साज़ असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि इस ऐवान ने मुझे जन्म दिया, इसका कत्ल मेरे दिमाग में क्यों करा सकता है। अगर मैंने वज़ीर आज़म रहना होता तो क्या कोई मुझे रोक सकता था। अक्सरियत पूरी हो गई तो जाने वाले को चले जाना चाहिए। नए आने वालों के लिए नए ख्वाहिशात हैं। आज आज़ादी का दिन है, इसे क्यों ना मनाया जाए। इस्लामाबाद, तेहरान और इस्तांबुल रेलवे रूट से मईशत को 4 चांद लगेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब। कहा कराची रोशनियों का शहर है, जहाँ रेलवे का निज़ाम बोसीदा बन गया था। रेलवे को चंद बरसों में खित्ते का शानदार ट्रांसपोर्ट सिस्टम बनाएंगे। शालीमार एक्सप्रेस को दोबारा मुकम्मल तौर पर नई ट्रेन बना दिया गया। आउटसोर्सिंग के जरिए ट्रेन का इंतहाई बेहतरीन काम किया गया। कराची कैंट स्टेशन की अपग्रेडेशन देखकर बहुत खुशी हुई। पाकिस्तान रेलवे के सूबों के साथ इश्तराक से मुस्बत नताइज सामने आएंगे। पार्टनरशिप का दायरा कार बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमतों के साथ भी बढ़ाया जाए। विफाकी हुकूमत सिंध हुकूमत के साथ है। हर कोल की ट्रांसपोर्टेशन के लिए विफाकी और सिंध हुकूमत का इश्तराक है। जो रकूम दरकार हैं वो फौरी तौर पर फराहम करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कराची में पीपल्स पार्टी रहनुमा अब्दुल कादिर पटेल की रिहाइश का आमद। साहबजादे की शादी पर मुबारकबाद दी। पाकिस्तान में नए सूबे बनाने के मुखालिफ हैं और 18वीं तरमीम को नहीं चाहते कि वो रोल बैक को ख़त्म हो। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ बिल्कुल वसूख से कि अगर आपने लोगों को एमक्यूएम के इस आईनी तरमीम की हिमायत करके इसको लोगों को इख्तियारात और वसाइल नीचे नहीं दिए तो सूबा फिर पाकिस्तान में बनेगा, नागुज़ीर हो जाएगा। सिंध की तकसीम नामुमकिन है, मतलब ये डिस्कशन भी नहीं है मेरी नज़र में। ये वो नहीं है, ये वो चाहते पता है क्या है, वो ऐसी बात करें मैं कोई जज्बाती जवाब दूं, उसमें फिर उनकी कोई जो मुर्दा सियासत वो जाग जाए। मैं इसलिए कहता हूँ उनको एमक्यूएम की बात को ज़्यादातर एक कान से सुनो, दूसरी कान से निकाल दो, लेकिन सूबे की बात में वी आर वेरी मच सेंसिटिव। अल्लाह ताला की ज़ात बड़ी है, कोई ताकत दुनिया में ऐसी नहीं है जो सिंध की तकसीम कर सके। पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम में ठन गई। बल्दियाती निज़ाम के मामले पर दोनों जमातों ने आस्तीनें चढ़ा ली। एमक्यूएम की सिंध में नया सूबा बनाने की धमकी, तकसीम नामुमकिन है। पीपल्स पार्टी का रद्द-ए-अमल। एमक्यूएम रहनुमा और वफाकी वजीर मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं पीपल्स पार्टी ने बल्दियाती निज़ाम के बिल पर बात न की तो 18वीं तरमीम भी खत्म हो जाएगी। सिंध में सूबा भी बनेगा। आइंदा महीनों में बल्दियाती निज़ाम से मुतल्लिक तरमीम आएगी और मंजूर भी होगी। कराची दूध देने वाली गाय है, उसे चारा नहीं दोगे तो कैसे चलेगा। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने मुस्तफ़ा कमाल को भरपूर जवाब देते हुए कहा सिंध की तकसीम मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। सिंध कोई केक नहीं कि आप काटें और खा जाएं। ये जिन बल्दियाती इंतखाबात का जिक्र कर रहे हैं उन्होंने ज़मीनी हक़ाइक़ देखकर बाइकआउट किया। उन्हें पता था कि बल्दियाती इलेक्शन लड़ेंगे तो शिकस्त होगी। वो चाहते हैं हम जज्बाती जवाब दें और उनकी सियासत चलती रहे। एमक्यूएम इल्ज़ाम तराशी से अपनी मुर्दा सियासत में डाल जाना चाहती है। मुत्तहिदा लिसानी और इल्ज़ाम तराशी की सियासत छोड़ दे। विफाकी आईनी अदालत का पहला फैसला खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की अपील पर हुक्म इम्तना जारी। पेशावर हाई कोर्ट का आजिल और अजीर के मुतालिक फैसला मुअत्तल करने की इस्तदा। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने इस्तफसार किया कि गरीब मजदूर के पास सिक्योरिटी डिपॉजिट की मद में इतना पैसा कहाँ से आएगा।
ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل نے کہا کہ قانون ہے کہ مزدور کے حق میں فیصلہ آئے تو نجی اپیل میں واجبات سیکیورٹی کی مد میں جمع کرائے گا۔ پنجاب سے ادویات کی دستیابی بارے رپورٹ طلب، پنجاب ریونیو ڈپارٹمنٹ کے ملازمین کے مستقلی کی درخواست پر وکیل کرنے کی مہلت۔ جسٹس روزی خان اور جسٹس ارشد حسین شاہ نے وفاقی آئین عدالت کے جج کا حلف اٹھا لیا۔ چیف جسٹس امین الدین خان نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے کانفرنس روم میں حلف لیا۔ چیف جسٹس امین الدین خان سمیت وفاقی آئین عدالت کے ججز کی تعداد 7 ہو گئی۔ آئین کی پاسداری کے لیے 2 طریقہ کار ہیں، یا استعفیٰ دیا جائے یا سسٹم میں رہ کر کوشش کی جائے۔ سینیٹر علی ظفر کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ خاموش رہنا سسٹم کا ساتھ دینے کے برابر ہے۔ تحریک اچانک شروع نہیں ہوتی، انشاءاللہ تحریک جلد چلے گی۔ محمود خان اچکزئی کا کہنا ہے کہ حزب اختلاف کی متوقع نئی تحریک کا مقصد موجودہ حکومت کو گرانا ہے، ورنہ پاکستان ڈوب جائے گا۔ ہر جگہ جلسے ہوں گے، ہر جمعے کو مظاہرے ہوں گے۔ یہ تحریک اقتدار کے لیے نہیں بلکہ آئین، پارلیمنٹ، پاکستان کی جمہوریت کو بچانے کے لیے ہے۔ دکھ کی بات یہ ہے کہ وہ پارٹیاں بھی ترمیم میں شامل ہیں جن کا ہم احترام کرتے ہیں۔ اب حکومت نام کی کوئی چیز نہیں رہی۔ میڈیکل گراؤنڈ پر جیل سے باہر آنے والا بعد میں بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ضمانت کے مقدمے میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی کے دلچسپ ریمارکس، کہا جو بندہ زیادہ دیر جیل میں رہ جائے وہ پھر میڈیکل گراؤنڈ پر ہی باہر آتا ہے، دوسرے ممالک میں گھومتا پھرتا ہے، اسے کچھ نہیں ہوتا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے چین کے سفیر جیانگ زیڈونگ کی ملاقات، انسداد دہشت گردی اور سیکورٹی تعاون مزید مضبوط بنانے پر اتفاق۔ چینی سفیر کی اسلام آباد میں خودکش حملے کی مذمت، قیمتی جانوں کے ضیاع پر اظہار تعزیت، پاکستان کے ساتھ تعاون جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ۔ محسن نقوی نے کہا کہ پاکستان دہشت گردی سے سب سے زیادہ متاثرہ ملک ہے۔ پاک چین تعلقات باہمی اعتماد اور احترام پر مبنی ہیں۔ چین پاکستان کا وہ بااعتماد دوست ہے جس نے ہر مشکل وقت میں ساتھ دیا۔ بارڈر پر منشیات کو کیوں نہیں روکا جاتا؟ طالبان نے افغانستان میں منشیات فیکٹریاں بند کی تو یہاں سے شروع ہو گئیں۔ سپریم کورٹ کے جسٹس جمال خان مندوخیل منشیات سپلائی نہ روکنے پر سرکاری اداروں پر برس پڑے۔ ریمارکس میں کہا کہ بلوچستان کے 3 اضلاع میں منشیات کی فصلیں کاشت ہو رہی ہیں، سب کو معلوم ہے، لیکن کوئی کارروائی نہیں کرتا۔ ANF کا کام منشیات پکڑنا نہیں بلکہ سپلائی لائن کاٹنا ہے۔ منشیات شہروں تک آخر کیسے پہنچتی ہے؟ 5-10 کلو کا مسئلہ نہیں، لیکن ٹنوں کے حساب سے منشیات آتی ہے۔ کوریئر کمپنی کے مینیجر کی درخواست سے ضمانت پر ANF سے ملزم کی CCTV فوٹیج طلب۔ علیمہ خان کی پنجاب میں جائیدادوں سے متعلق رپورٹ پیش، 4 اضلاع میں علیمہ خان 338 کینال اراضی کی مالکن ہیں۔ 26 نومبر احتجاج کیس میں علیمہ خان عدالت میں پیش نہ ہوئیں۔ ATC راولپنڈی نے پھر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ وارنٹ گرفتاری کے عدالتی احکامات کی تعمیل نہ کرنے پر چیئرمین CDA چیف کمشنر اسلام آباد کے بھی ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے۔ IG اسلام آباد کو چیئرمین CDA اور چیف کمشنر کے وارنٹ کی تعمیل کرنے کی ہدایت۔ وزیر بنا تو ادارہ زبوں حالی کا شکار تھا۔ وزیر ریلوے حنیف عباسی کا کینٹ اسٹیشن کی اپ گریڈیشن منصوبے کی افتتاحی تقریب سے خطاب، کہا گزشتہ 8 ماہ میں ریلوے میں نمایاں اصلاحات دیکھی گئیں۔ کراچی وہ جگہ ہے جہاں سب سے زیادہ ریونیو حاصل کرتے ہیں۔ ریلوے اسٹیشن پر اپ گریڈیشن کا منصوبہ قلیل مدت میں مکمل کیا گیا۔ پرانی عمارتوں کی بحالی پر بھی کام کرنے جا رہے ہیں۔ 150 سال بعد روہڑی جنکشن کو بھی اپ گریڈ کرنے جا رہے ہیں۔ آؤٹ سورس کے عمل میں ملازمین کے حقوق کا تحفظ کیا جا رہا ہے۔ ماس ٹرانزٹ منصوبہ کراچی کی ضرورت، سرکلر ریلوے جیسا بڑا منصوبہ حکومت سندھ اکیلے مکمل نہیں کر سکتی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا تقریب سے خطاب، کہا کہ کراچی سرکلر ریلوے منصوبے کے لیے وفاقی حکومت کی ضرورت پڑے گی۔ وزیر اعظم سے درخواست ہے کہ وہ سندھ کے ساتھ تعاون کریں۔ ریلوے کو حکومت سندھ سے جو تعاون درکار ہیں ہم کرنے کو تیار ہیں۔ وفاقی حکومت کراچی حیدرآباد موٹر وے کی جلد تکمیل کے لیے اقدامات کرے۔ معیاری تعلیم اور بہتر صحت کی سہولیات ہماری اولین ترجیح ہیں۔ تعلیمی نظام میں مارکیٹ سے ہم آہنگ مضامین متعارف کرانے جا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیر پختونخوا سہیل آفریدی کا طلبہ میں اسکالرشپ چیک تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب، کہا طلبہ کے لیے انٹرنشپ پروگرام شروع کر رہے ہیں تاکہ وہ بے روزگار نہ بیٹھیں۔ بانی کے ویژن کے مطابق ہماری تمام پالیسیاں عوام کے لیے ہوں گی۔ ہم صوبے میں گورننس کو بہتر اور اچھے طریقے سے ڈیلیور کر کے دکھائیں گے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس محمد اقبال کی 27ویں ترمیم کے خلاف درخواست پر سماعت سے معذرت، فائل چیف جسٹس عالیہ نیلم کو ارسال کر دی۔ درخواست گزار کا موقف ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم سے عدلیہ کی آزادی متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔
وراثت کا حق خدائی حکم ہے، عورتوں کو حق کے وراثت سے محروم کرنا آئین اور اسلام کی واضح تعلیمات کے منافی ہے۔ سپریم کورٹ نے خواتین کے حق وراثت سے متعلق کیس کا فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ جائیداد کی ملکیت مالک کی وفات کے فوراً بعد ہی ورثاء کو منتقل ہو جاتی ہے۔ وراثت سے محروم کرنے والوں کو قانون کے تحت جواب دہ ٹھہرایا جائے۔ جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس عرفان سعادت پر مشتمل بینچ نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلہ جسٹس اطہر من اللہ نے استعفے سے قبل تحریر کیا تھا۔ عدالت نے ورثاء کو تاخیر سے حق وراثت دینے پر درخواست گزار عابد حسین پر 5 لاکھ روپے جرمانہ عائد کر دیا۔ ہراسانی کیس اسسٹنٹ کلینیکل انسٹرکٹر محمد طاہر کی برطرفی اور 5 لاکھ روپے جرمانہ برقرار۔ سپریم کورٹ نے فیڈرل موصف اور صدر مملکت کے فیصلوں کو بھی درست قرار دے دیا۔ جسٹس صلاح الدین پنہور پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے اپنے فیصلے میں کہا کہ تعلیمی اور کلینیکل ماحول میں انسٹرکٹر کا اعتماد عمومی ملازمت سے زیادہ سخت معیار رکھتا ہے۔ طلباء اور طالبات سے غلط رویہ تنظیمی اعتماد اور پیشہ ورانہ مہارت کے دیانتداری کے خلاف ہے۔ جنسی ہراسانی قانون کے تحت تحریری شکایات بھی قابل سماعت ہیں۔ خواتین کی وراثت قانون کے تحت زرعی اور غیر رسمی شعبے میں تحفظ نہ ہونے پر سپریم کورٹ کا اظہار تشویر، حکومت کو 6 ماہ میں قانون میں ترمیم لانے کی ہدایت کر دی۔ اضلاع اور تحصیلوں کی سطح پر ہراسانی تحفظ سیل قائم کرنے کا حکم، تعلیمی اداروں میں خواتین کی شکایات کے لیے ہراسانی کمیٹی بنانے کی ہدایت، شکایت کنندہ کا نام خفیہ رکھنے کا حکم بھی برقرار رکھا۔